سب سے حسین ہو تم سے حسین کوئی نہیں تمہارا رب سب سے حسین ہے اس سے حسین کوئی نہیں مخلوق میں تم سب سے حسین ہو تم سے حسین کوئی نہیں تمہاری آسمانی کتابوں میں قرآن سب سے حسین ہے تمہارے نبیوں میں نبی میرا آخری سب سے حسین ہے جنت سب سے حسین ہے اسلام سب سے حسین ہے جنت کا ٹھکانہ سب سے حسین ہے تمہارا پیپر بھی سب سے حسین عمل کا ہونے والا ہے اور میرے بندوں کو کہہ دو کل عبادی یقول اللتی ہے یا احسن یہ بھی سب سے احسن بول بولیں پھر خود ہی سوال حل کر کے بتا دیا کمان من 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 احسن قولا ممن دعا الی اللہ ہے کوئی اللہ تعالیٰ اپنے رنگ کے بارے میں کہتا ہے ومن احسن من اللہ سبغا اللہ اپنے دین کے بارے میں کہتا ہے من احسن دینا ممن اسلم وجہه للہ احسن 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 اللہ نے کئی دفعہ قرآن میں جوڑا ہے اور بڑے اعلیٰ چیزوں کے ساتھ جوڑا ہے تو ایک جگہ اللہ نے ہمارے ساتھ جوڑا تم سب سے حسین ہو تم سے حسین کوئی نہیں تمہارا رب سب سے حسین ہے اس سے حسین کوئی نہیں مخلوق میں تم سب سے حسین ہو تم سے حسین کوئی نہیں تمہاری آسمانی کتابوں میں قرآن سب سے حسین ہے تمہارے نبیوں میں نبی میرا آخری سب سے حسین ہے حسین ہے جنت سب سے حسین ہے اسلام سب سے حسین ہے جنت کا ٹھکانہ سب سے حسین ہے تمہارا پیپر بھی سب سے حسین عمل کا ہونے والا ہے اور میرے بندوں کو کہہ دو کل عبادی یقول اللتی ہے یا احسن یہ بھی سب سے احسن بول بولیں پھر خود ہی سوال حل کر کے بتا دیا کمان من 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 احسن قولا ممن دعا الی اللہ ہے کوئی کراچی میں ہند میں سندھ میں شرق میں غرب میں شمال میں جنوب میں کتنے بولیاں بولی جا رہی 6000 زبانیں بولی جا رہی اس وقت دنیا میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں تو ہر وقت لوگ بول رہے ہیں بول رہے ہیں بول رہے ہیں بول رہے ہیں سب سے زیادہ بولنے کا کام ہو رہا ہے بولے جا رہے ہیں بولے جا رہے ہیں تو میرا اللہ بولا پھر اللہ بولا ان 6000 زبانوں میں جو بول بولے جا رہے ہیں ان میں دعوت اللہ سے کوئی حسین بول ہے تو دکھاؤ کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے لہذا کیا کرو تبلیغ میں لگ جاؤ تبلیغ کو اپنا کام بنا لو اگر پاس ہونا ہے اگر پاس ہونا ہے اور بڑے نمبروں پہ پاس ہونا ہے تو تبلیغ میں لگ جاؤ اس سے اپنا کام بنا لو تو انشاءاللہ اللہ پاس کر دے گا پرچہ تو دے دینا پرچے میں 33 نمبر میں آ جائیں تو پاس تو ہو گئے نا پرچہ ہی نہ دے پرچہ ہی نہ دے خالی دے کے آ جائے تو کیسے کوئی کہ پاس کرے گا کچھ تو تبلیغ میں آؤ کو 33 نمبر تک تو آؤ یہ 3 چلے یہ چلا یہ 2 گشت یہ 3 دن یہ شب جمعہ یہ 33 نمبر والی تبلیغ ہے 33 نمبر والی چلو یہ تو ہو جائے یہ تو ہو جائے یہ فخر تو حاصل ہے بھلے ہیں یا برے ہیں 2-4 قدم ہم بھی تیرے ساتھ چلے ہیں تبلیغ اللہ کے بندوں نے کی صحابہ تابعین تبع تابعین نے کی کر کے دکھائی ہم تو یہ 3 چلے اور چلا اور سے روزے اور 2.5 گھنٹے اور 2 گشت کر کے ان کے ساتھ تھوڑا سا چلنے والے بن جائیں تھوڑا سا چلنے والے بن جائیں تو شاید ان کے ساتھ ہمارا بھی حشر ہو جائے تو قرآن اس آخری راستے بھی پردہ ہٹاتا ہے کہ تمہارا پیپر کس بات کا ہے احسن عمل کا احسن عمل کیا ہے وہ دعوت اللہ ہے وہ دعوت اللہ ہے وہ دعوت اللہ ہے اسے اپنا کام بناؤ اسے اپنا کام بناؤ وعمل صالحا اور اس کے ساتھ اپنے عمل بھی اس کے مطابق لاؤ وقال اننی من المسلمین کوئی اس کا مرتبہ نہ چاہو اس پر کوئی مرتبہ نہ چاہو تو یہ سب کچھ ہمیں اللہ کے دربار میں کامیاب کرنے والا ہے میرے بھائیو آج تک جو اس میں کمی ہوئی کوتاہی ہوئی قصور ہوا اس پہ آؤ ہم سارے بھائی معافی مانگیں توبہ کریں مجمع بہت بڑا آیا ہوا ہے میں نے مختصر بات کی ہے کہ میں نے دیکھا لوگ بڑی تکلیف میں تھے باہر سڑکوں پہ کھڑے تھے سڑک پہ بیٹھے تھے اور اس میں بوڑھے ضعیف بھی تھے جوان بھی تھے تو میں خود بات کو مختصر کر رہا ہوں تو میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ مجھے اکثر نوجوان نظر آ رہے ہو میرے سامنے جو بیٹھے ہو میرے عزیزوں میرے بھائیو آج توبہ کر کے اٹھو آئیے سارا مجمع جو اوپر بیٹھا ہے جو نیچے بیٹھا ہے جو کمروں میں بیٹھا ہے جو گیلریوں میں بیٹھا ہے جو میرے پیچھے بیٹھا ہے محراب کے پیچھے ہیں جو باہر سڑکوں پر ہیں جو مدرسے میں بیٹھے ہیں میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں کہ آج توبہ کر کے اور اللہ سے صلح کر کے اٹھو تو توبہ کی نیت کرتے ہو سارے بھائی کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ اگر آپ نے دل سے کہا ہے تو
تو آپ کے سارے معاف ہو گئے، سارے معاف ہو گئے، سارے معاف ہو گئے. اور اب تمہاری چھٹیاں سر پہ آ رہی ہیں، تو اس میں جو چار مہینے چلے کے لیے تیار ہوں وہ ذرا کھڑے ہو کے بتا دو. اوہو کون نکلے گا؟ یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ٹانگوں میں درد ہے؟ ارے ارادے تو کر لو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے، احی قلبك بالموعظة. بس ٹھیک، علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ارشاد ہے، احی قلبك بالموعظة. موعظہ قرآن کو کہتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ اپنے دلوں کو زندہ رکھو، اپنے دلوں کو زندگی بخشو، اپنے دلوں کو زندہ کرو قرآن کے ذریعے. دل کی زندگی قرآن ہے، سمجھ کے پڑھے، بغیر سمجھ کے اس کی تلاوت کرے، یہ دلوں کی زندگی کا سامان ہے. اس امت نے اپنی کتاب کی حفاظت کی ہے اور نسل در نسل اس کے حفظ کا نظام چلا آ رہا ہے. بھائیو، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کچھ وقت قرآن کے لیے نکالے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے، وَإِذَا الْتَبَسَتَ عَلَيْكُمُ الْأُمُورُ فَقِطَعَ اللَّيْلِ الْمُظْلِمِ، جب رات اندھیری تاریک سیاہ رات کی طرح تم پر فتنے ٹوٹیں اور تمہیں راہ سجھائی نہ دے اور تمہیں پتہ نہ چلے کدھر جائیں کیا کریں، تو فرمایا علیکم بالقرآن، تو قرآن کو پکڑ لینا. فَإِنَّهُ مَاحِلٌ مُصَدَّقٌ، جس کی سفارش کرے گا، جس کے بارے میں جھگڑا کرے گا، وہ جھگڑا اللہ اس کا سنے گا. وَشَافِعٌ مُشَفَّعٌ، جس کی سفارش کرے گا اللہ قبول کرے گا. مَنْ جَعَلَهُ أَمَامَهُ قَادَهُ إِلَى الْجَنَّةِ، جو اسے آگے رکھے گا اس کا ہاتھ پکڑ کے جنت میں پہنچائے گا. وَمَنْ جَعَلَهُ خَلْفَهُ سَاقَهُ إِلَى النَّارِ، اور جو اسے پیچھے پھینک دے گا تو اس کو ہانکتا ہوا کھینچ کر جنت جہنم میں گرائے گا. تو یہ صرف ان بچوں کے لیے نہیں ہے کہ یہ قرآن کے حافظ بنے، جتنے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب کی، مردوں کی عورتوں کی ضرورت ہے کہ کچھ وقت اللہ کی کتاب کے ساتھ گزارا جائے، تلاوت کی جائے. ترجمے ملتے ہیں قرآن کے اتنے زیادہ، تھوڑا تھوڑا اس کا ترجمہ پڑھا جائے تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے. یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی ذات سے نکلا ہے. پھر ارشاد فرمایا، وَنَوِّرْهُ بِالْحِكْمَةِ، اور اپنے دلوں کو زندہ رکھو حکمت کے ساتھ. حکمت حدیث پاک کو کہتے ہیں. تو دل کی زندگی قرآن ہے اور دل کی روشنی حدیث پاک ہے. تو اردو پڑھے لکھے لوگوں کے لیے، انگریزی پڑھے لکھے لوگوں کے لیے، علماء نے بہت سی حدیث کی کتابیں لکھی جو بڑی آسان کر کے ہیں. تھوڑا تھوڑا اس کا مطالعہ بھی رہنا چاہیے کہ ہمارا نبی ہم سے کیا کہتا ہے. یہ واحد امت ہے جس نے اپنے نبی کی تعلیمات کا ذخیرہ محفوظ رکھا، ضائع نہیں ہونے. کوئی 10 لاکھ احادیث کا ذخیرہ ہے جو محفوظ ہے، ضائع نہیں ہوا ہے. تو پوچھ کر اپنے علاقے کے علماء سے تو اردو والوں کے لیے کون سی کتاب مناسب ہے، اس کو پڑھیں، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا. عام زندگی میں اپنی زبان کی حفاظت فرمائیں. سارا دین دو چیزوں کا مجموعہ ہے، دو چیزوں کا مجموعہ، ایک عبادت، دوسرے اخلاق. دین متین عبادت سے شروع ہوتا ہے اور اخلاق پر مکمل ہوتا ہے. اس کی ابتدا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ ہے اور اس کی انتہا وہ اچھے اخلاق. عبادت میں نماز سب سے اعلیٰ ہے اور اچھے اخلاق میں زبان کا بول سب سے اعلیٰ ہے.
تو بھائیو اپنی زبان پہ قابو پانے کی کوشش کرو، خاص طور پر ماں باپ کے سامنے سنبھل کے بولو، بیوی کے ساتھ سنبھل کے بولو، بہن بھائیوں کے ساتھ سنبھل کے بولو، کبھی غصے میں ایسے بے لگام نہ ہو کہ کسی کا دل توڑو، کسی کی دل آزاری کا سبب بنو، کسی کو دکھ دو، اس سے بچو. آپ نے حضرت معاذ بن جبل سے فرمایا، معاذ کو میں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں، سارا دین، سارا دین، تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی بتائیں. صاحب نے مجھے دیکھو، صاحب نے ایسے زبان باہر نکالی اور یوں کیا، فاہوا باصبعی ہے کہ ان ایسے کینچی کا اشارہ بنایا. ایک مطلب ہے زبان کو کاٹ دو، اپنی زبان کو کاٹ دو. کیا مطلب؟ حرام بولنے سے کاٹ دو، جھوٹ، گالی، غیبت، چغلی، دل آزاری کے بولوں سے کاٹ دو. کٹی زبان بول نہیں سکتی، ایسے اپنی زبان کاٹ دو. دوسرا مطلب ہے اپنی زبان پہ قابو رکھو. ایک ہی چیز ہے، دونوں کا ایک ہی مطلب بنتا ہے. زبان پہ قابو رکھو، کسی کو دکھ دینے والا بول نہ بولو، کسی کی بے کرامی کرنے والا بول نہ بولو، خاص طور پر ماں باپ، بیوی، بہن بھائی، رشتہ دار، پھر باقی سب، لیکن یہ خاص طور پر دل آزاری کے بول نہ بولو. اللہ کے نبی نے فرمایا، باپ تیری جنت کا دروازہ ہے، خدمت کرے گا کھل جائے گا، خدمت نہیں کرے گا ٹوٹ جائے گا، اور ٹوٹے دروازے سے پھر تو کبھی داخل نہ ہو سکے. اور آپ نے فرمایا، کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اپنی ماں کی ایسی نوکری کرتا، ایسی خدمت کرتا کہ میں اگر عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے کہتی بیٹا محمد، تو میں ماں کی خاطر نماز کو توڑ دیتا. میں اپنی ماں کی بات پہلے سنتا، میں نماز بعد میں پڑھتا. پھر آپ نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے. تو اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور آپ نے فرمایا، اس میں کوئی خیر نہیں اس مسلمان میں جو عورت پہ ہاتھ اٹھاتا ہو، جو بیوی پہ ہاتھ اٹھاتا ہو، اس میں کوئی خیر نہیں، اس میں کوئی بھلائی نہیں. تو زبان کے بول جہاں رشتے ہیں وہاں بڑی احتیاط کا تقاضا رکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے گھر میں جھاڑو خود دیتے تھے، اپنے کپڑے خود دھوتے تھے، بیویوں سے کپڑے نہیں دھلواتے تھے. اما عائشہ رضی اللہ عنہ کو آٹا گوندھنے میں مشکل پیش آتی تھی، تو ان کو آٹا گوندھ کے خود دیا کرتے تھے، اپنے کپڑے خود سی لیتے تھے، یہاں پھٹ جاتے تھے، جوتا پھٹ گیا خود سی لیتے تھے. یہ گھر کی زندگی ہمیں سمجھائی. ہندو بنو بھی حالہ صحابی ہیں، ان سے پوچھا گیا اللہ کے رسول کیسے تھے، تو انہوں نے فرمایا، بڑے غمگین، بڑے فکر والے، متواصل الاحزان، دائم الفکر. انہوں نے مسجد میں دیکھا اللہ کے نبی کو، مسجد میں دیکھا، تو جو مسجد میں دیکھا وہ بتایا، بڑے غمگین، بڑے فکر والے. یہی سوال اللہ کے نبی کے بارے میں ایک صحابی حضرت عائشہ سے پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کیسے تھے. تو اب جگہ بدل چکی ہے، ہندو نبی حالہ نے مسجد میں دیکھا، تو مسجد کی کیفیت ہے بڑے غمگین، بڑے فکر والے. اب جگہ بدل گئی، اب گھر آ گیا، اب گھر آ گیا ہے. تو کیا گھر میں بھی یہی کیفیت ہے، بڑے غمگین، بڑے فکر والے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا، اللہ کے نبی گھر میں کیسے تھے؟ تو آپ نے فرمایا، ضحاکن بسامن، بڑے ہنسنے والے، بڑے مسکرانے والے، بڑے ہنسنے والے، بڑے مسکرانے والے. تو گھر کی زندگی میں انتہائی خوش مزاج. حضرت عائشہ کو لقمے بنا بنا کے کھلاتے تھے، حضرت عائشہ کو لقمے بنا بنا کے کھلاتے تھے. یہ ہمیں ایک پاکیزہ زندگی سکھائی ہے. تو اپنے گھروں میں اپنی بیوی سے حسن سلوک، ماں باپ سے حسن سلوک، ماں باپ کی محبت میں بیوی پہ ظلم نہ کرو،
بیوی کی محبت میں ماں باپ پہ زیادتی نہ کرو. بہت سے گھرانے ایسے ہیں جہاں بچیوں